Hello everyone, hope all of you are doing great. Welcome back to my channel. And today we are going to learn some more vocabulary और आज का जो हमारा पहला vocab है वो है replete. रिप्लीट का मतलब ये होता है कि जब कोई चीज़ किसी चीज़ से भरा पड़ा हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा तादाद में हो तो उसको फिर हम बोलते हैं रिप्लीट। एग्जाम्पल को देखिए, द गार्डन वॉज रिप्लीट विद colorful flowers attracting many bees and butterfly। कि जो बागीचा था वो किससे भरा पड़ा था, वो कलरफुल फ्लावर से बड़ा भरा पड़ा था, ठीक है, जो कि बटरफ्लाइज और बीज को अट्रैक्ट कर रहा था। तो रिप्लीट का क्या मतलब होता है? रिप्लीट का मतलब ये होता है कि जब कोई चीज़ किसी चीज़ से भरा पड़ा होता है तो उसको फिर हम बोलते हैं रिप्लीट, ठीक है। आज का जो हमारा दूसरा वोकेब है वो है रीकैंडल। रीकैंडल का मतलब ये होता है कि जब कोई चीज़ ख़त्म हो जाए और आप उसको दोबारा रिन्यू करें, उसको दोबारा रिवाइव करें, तो उसको फिर हम बोलते बोलते हैं रीकैंडल, ठीक है। और ये ज़्यादातर लेट्स सपोज़ फीलिंग्स ख़त्म हो जाए, किसी के साथ आपकी रिलेशंस ख़त्म हो जाए और आप उसको फिर दोबारा जो है ना रिन्यू करना चाहते हैं तो उसको फिर हम बोलते हैं रीकैंडल, ठीक है। एग्जाम्पल है, आफ्टर years of not speaking they decided to meet for coffee to rekindle their friendship। कि बहुत सारे टाइम की इसे उन्होंने बात नहीं की थी, मीन उनकी रिलेशन जो है ना वो ख़त्म हो गए थे। तो उन्होंने डिसाइड किया कि कॉफ़ी पिए और अपनी फ्रेंडशिप को दोबारा रिन्यू करें। रिकेंडल देयर फ्रेंडशिप मीन रिन्यू देयर फ्रेंडशिप, रिवाइव देयर फ्रेंडशिप। तो रिकेंडल का मतलब ये होता है कि जब कोई चीज़ ख़त्म हो हुआ हो और आप उसको दोबारा रिन्यू करते हैं, उसको दोबारा रिवाइव करते हैं, तो उसको हम फिर बोलते हैं रिकैंडल, ठीक है। आज का जो हमारा तीसरा वोकेब है वो है ब्रीच्ड। और ब्रीच का मतलब ये होता है कि जब आप कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं या उनको तोड़ लेते हैं तो उसको फिर हम बोलते हैं ब्रीच। ये तो लीगली कॉन्टेक्स्ट में इस तरह इस्तेमाल होता है। अब फिजिकल कॉन्टेक्स्ट में भी हम इसको इस तरह इस्तेमाल करते हैं कि जब फिजिकली कोई चीज़ जो है ना उनमें गैप आता है, वो ब्रेक हो जाता है, तो उसको भी हम ब्रीच बोलते हैं, ठीक है। लेकिन ये ज़्यादातर लीगल कॉन्टेक्स्ट में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो एग्ज़ाम्पल है, इन अ लीगल कॉन्टेक्स्ट द कंपनी ब्रीच इट्स कॉन्ट्रैक्ट बाय फेलिंग टू डिलीवर द गुड्स ऑन टाइम। कि कंपनी ने अपनी कॉन्ट्रैक्ट की खिलाफ वर्जी की कि उनकी वो फेल हुआ कि सामान को टाइम पे डिलीवर करे, ठीक है। तो ब्रीच का क्या मतलब होता है? ब्रीच का मतलब ये होता है कि जब आप कानून की खिलाफ वर्जी कर देते हैं या आप कानून को तोड़ लेते हैं, ठीक है। उनका इसका जो दूसरा कॉन्टेक्स्ट है वो ये है कि जब कोई चीज़ फिजिकली ब्रेक हो जाता हो, उनमें गैप आ जाता हो, तो उसको भी हम ब्रीच बोलते हैं, ठीक है। आज का जो हमारा चौथा वोकैब है वो है रॉकी। और रॉकी का मतलब ये होता है कि जब कोई बंदा न्यू जॉब को जॉइन कर देता है, ठीक है, या कोई बंदा किसी ख़ास जॉब में न्यू हो, न्यूली हायर्ड हो, जॉब में, एक्टिविटी में या स्पोर्ट में, मीन जो कि लैक ऑफ एक्सपीरियंसेस हो उस जॉब में उनका, ठीक है। तो किसी बंदे की न्यू जॉब की एंट्रेंस को, ठीक है, उसको फिर हम रॉकी बोलते हैं, ठीक है। ये ज़्यादातर आर्मी की कॉन्टेक्स्ट में, मिलिट्री के कॉन्टेक्स्ट में ज़्यादा यूज़ होता है। एग्ज़ाम्पल है, इज़ अ रॉकी प्लेयर्स, व्हाट इट्स मीन कि जो न्यू प्लेयर था, ठीक है, जिनको इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं था ऑन द बास्केटबॉल टीम, सारा इज स्टिल लर्निंग द रूल्स ऑफ द गेम। ठीक है, कि सारा क्या था, वो न्यूली उन्होंने इस गेम को स्टार्ट किया था, तो वो अभी भी जो है ना रूल्स, गेम्स की रूल्स को मीन सीख रहे थे, ठीक है। तो रॉकी का क्या मतलब होता है? रॉकी का मतलब ये होता है कि जब कोई बंदा किसी खास जॉब में, किसी जॉब में न्यू हो तो उसको फिर हम रॉकी बोलते हैं, ठीक है। आज का जो हमारा पांचवा वोकेब है वो है इडियोसी। इडियोसी का मतलब ये होता है कि एक बेवकूफ़ बंदे को, ठीक है, हम इडियोसिटी बोलते हैं, ठीक है।
کہ جو کہ بہت زیادہ فولش ہو، سلی ہو، ان کی کوئی لیک آف انٹیلیجنٹ ہو، ٹھیک ہے، وہ ذہین نہ ہو، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں ایڈیوسی۔ ایڈیوسی کسے بولتے ہیں؟ مین فولش کو بولتے ہیں، سلی کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کوئی بندہ بیوقوف ہو تو اس کی اس کوالٹی کو ہم ایڈیوسی بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگزامپل ہے his a decision to invest all his saving in a scheme that promised quick riches was sheer idiocy، کہ ان کا یہ فیصلہ کہ کیا کرے کہ انویسٹ کریں منی جو کہ انہوں نے سیو کیا تھا، ان تمام منی کو آپ جو ہے نا انویسٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کا یہ کہ وہ بہت جلدی رچ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ بیوقوفوں کا فیصلہ ہے، ٹھیک ہے، یہ فلش ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے مجھے وہ یاد آ رہا ہے جو کہ ایک مووی ہے جس میں اکشے کمار صاحب بول رہے تھے کہ 20 دن میں پیسہ ڈبل، ٹھیک ہے، تو یہ لوگ کو بیوقوف بنانے کے لیے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی کوالٹی کو ہم ایڈیوسی بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایڈیوسی کسے کہتے ہیں؟ کہ وہ کوالٹی جو کہ بہت زیادہ فلش ہو، سلی ہو، ٹھیک ہے، یا کوئی انٹیلیک آف انٹیلیجنس ہو، تو اس کو ہم بولتے ہیں ایڈیوسی۔ آج کا جو ہمارا چٹا وکیب ہے وہ ہے ایٹ دیئر ہارٹس آؤٹ۔ ایٹ دیئر ہارٹس آؤٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کہ کوئی بندہ کسی بندے سے یا کسی دوسرے بندے سے بہت زیادہ جیلس ہو رہا ہو، ٹھیک ہے، بہت زیادہ بے انتہا جیلس ہو رہا ہو، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم بولتے ہیں ایٹ دیئر ہارٹس آؤٹ، کہ کوئی بندہ کسی بندے سے بہت زیادہ جیلس ہو رہا ہو ان کی سکسیس سے، ٹھیک ہے، ان کی فارچون سے، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں ایٹ دیئر ہارٹس آؤٹ۔ After Sarah won the scholarship, her classmates were left to eat their hearts out over her achievement، کہ سارا کو اسکالرشپ مل گئی یا انہوں نے اسکالرشپ کو جیت لیا، تو اس کی وجہ سے ان کی جو کلاس میٹ تھے وہ بہت زیادہ جیلس تھے ان کی اس اچیومنٹ سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھا پریس ہے، ایکسپریشن ہے، ان کو یاد رکھے، ٹھیک ہے۔ ایٹ دیئر ہارٹس آؤٹ مین کی بہت زیادہ جیلس ہونا کسی سے۔ آج کا جو ہمارا ساتواں وکیب ہے وہ ہے ریلیز۔ ریلیز کا مطلب یہ ہوتا ہے یہ ورب ہے جب کوئی بندہ انائنگ ہو، کوئی کسی کو آپ انائی کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یا اریٹیٹ کرتے ہیں، تو اس کو ہم بولتے ہیں، یا مین کسی چیز سے کوئی بندہ اریٹیٹ ہو جائے، انائی ہو جائے، تو اس کو ہم بولتے ہیں ریلیز۔ ریلیز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بندہ کسی چیز سے اریٹیٹ ہو جائے، انائی ہو جائے، تو اس کو ہم ریلے بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایگزامپلس ہے the loud music realized my neighbors making them complain to me، کہ جو لاؤڈ میوزک تھا وہ میرے نائبرس کو کیا کر رہا تھا؟ ان کو اریٹیٹ کر رہا تھا، ٹھیک ہے، ان کو انائی کر رہا تھا، تو انہوں نے کمپلین کیا، ٹھیک ہے۔ تو ریز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز کسی چیز کی وجہ سے یا کسی بندے کی وجہ سے جب کوئی دوسرا بندہ انائی فیل کرے، وہ اریٹیٹ ہو جائے، تو اس کو ہم ریلیز بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آج کا جو ہمارا آٹھواں اور آخری وکیب ہے وہ ہے کراس ہیئرس۔ کراس ہیئر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب دو لائن آپس میں انٹرسیکٹ کر رہے ہو، اور اس کو آپ ایکوریٹلی ٹارگیٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ایک فائر آرمز ہے، ٹھیک ہے، وہ اسکوپ کر رہا ہے، اور وہ اس کراس لائن کی جو ڈاٹ ہے ان کو کیا کر رہا ہے؟ ان کو ٹارگیٹ کر رہا ہے، تو اس کو بھی ہم کراس لائن بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ زیادہ تر جو یوز ہوتا ہے یہ میٹافوریکلی یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور میٹافوریکلی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز اٹینشن بنے، ٹھیک ہے، وہ فوکس بنے آف اٹینشن یا کرٹیسزم کی، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں کراس ہیئر، کہ کوئی ڈسکشن ہے، کوئی چیز ہے، جب وہ جب وہ اٹینشن سیکھ کرے یا اس پہ کرٹیسزم ہو جائے، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں کراس ہیئر، ٹھیک ہے۔ Now the hunter aimed his rifle through the crosshairs carefully lining up the shoot on the deer in the distance، کہ جو ہنٹر تھا ان کی جو رائفل میں دوربین ہوتے ہیں، اس کے اندر جو ہے نا وہ کراس لائنز ہوتے ہیں، اور پھر انہوں نے کیا کیا کہ ایم کیا اور ڈیئر کو مار دیا۔ لیکن میٹافوریکلی اس کا مطلب اس طرح ہے، ایگزامپل ہے after his controversial speech the politician found himself in the crosshair of the media facing intense scrutiny،
ٹھیک ہے کہ ان کی کنٹروورشل اسپیچ کے بعد پالیٹیشین نے اپنے آپ کو بہت زیادہ میڈیا کی اٹینشن میں پایا، بہت زیادہ کرٹیسزم میں پایا، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے بہت شدید اسکروٹنی کا سامنا پڑا۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا ووکیبلری۔ ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، پریکٹس کریں ان کو، اس کو سینٹینس میں یوز کریں، ڈیلی لائف میں یوز کریں، ٹھیک ہے، پریکٹس میکس پرفیکٹ۔ اور تھینکس فار واچنگ، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔